नाज़रीन, चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने पूरे 3 दिन मुकम्मल तौर पर कोशिशें की कि किसी तरह से भी उनकी मनपसंद के 2 जजेस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में आ जाएं और साथ ही साथ जो उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस फ़ाइल करने का कहा जा रहा है उससे पीछे हटा जाए। और जो अज़ खुद नोटिस का इख्तियार है उसमें जो है हुकूमत जो है बैक स्टेप ले, लेकिन हुकूमत से तमाम मज़ाकरात की नाकामी। और साथ में आपने कल ख़बरें सुनी होगी कि अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान पहले वज़ीर आज़म के पास जाते हैं, फिर इनके पास आते हैं, फिर उधर जाते हैं, तो वो एक शटल कॉक बने रहे सुप्रीम कोर्ट के दरमियान। और डील यही चल रही थी कि किसी तरह से भी हुकूमत जो है वो उमर अता बंदयाल साहब की बातें मान जाए और इन तमाम चीज़ों से बैक स्टेप ले। लेकिन कैसी बात है कि जब हुकूमत ने इनकार किया तो आज आपके सामने पूरा पाकिस्तान इस वक्त हैरान और शशदर है कि 8 रुकनी एक बेंच तश्कील दे दिया गया है जिसमें तमाम के तमाम वो जजेस शामिल हैं कि जिनमें से 4 के ऊपर हुकूमत रेफरेंस दायर करने का सोच रही थी। तो ये वो ऐसा पंचायती आदमी है नाज़रीन कि उस शख्स ने जो अभी तक कानून बना ही नहीं, अभी तक वो राइज नहीं हुआ, अभी तक उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई, उसके ऊपर जो है ये एक बेंच जो है वो बनाया जा रहा है कि जी उसके कानून के बनने से पहले पहले ही उसको कालादम करार दे दिया जाए और कानून जिसके ख़िलाफ़ बन रहा है वो शख्स उसमें चीफ जस्टिस के तौर पर उस बेंच को हेड करेगा। तो अगर हमारे मुल्क का निज़ाम इंसाफ नाज़रीन, आप इस चीज़ से फिर अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम 139 नंबर पर क्यों हैं। नाज़रीन, आज ये एक मैं आपको बिल्कुल वाज़े तौर पर बता रहा हूँ कि खेल जो है अब वो दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। अगले आने वाले जो पूरे 2 से 3 दिन हैं इसमें तमाम की तमाम चीज़ें वाज़े भी होनी जा रही हैं, क्योंकि आखिरी पत्ता जो था वो उमर अता बंदयाल साहब ने फेंक दिया है। लेकिन दूसरी जानब जो बड़के मार रहे थे आज़म नज़ीर तारड़ साहब, अटारनी जनरल साहब और राना सनाउल्लाह साहब, शहबाज शरीफ साहब, ये बाकी सारी पीडीएम की जमातों वाले और इवन देन एएनपी के जिन्होंने कहा था कि जी हम पूरा लश्कर लेके जो है इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने आ रहे हैं, तो अब ये उन सब का इम्तिहान है कि वो इसके ऊपर क्या रद्दअमल देते हैं, किस तरह से रिएक्ट करते हैं। लेकिन मेरी आखिरी इत्तलात तक कल वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया गया है। अब ये जो लड़ाई है ये आखिरी पानीपत की लड़ाई समझ लें कि इसको एक फ़ाइनल टच जो है अब ज़रूर दिया जाएगा। अब ये तय ज़रूर होगा कि इख्तियारात क्या ये जुडिशल मार्शल लॉ जिस तरह के मुल्क में नाफिज किया गया है पिछले कई सालों से, क्या उमर अता बंदयाल साहब एक जुडिशल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर अब तमाम जो हुकूमत का जो एक निज़ाम है वो संभालेंगे, या पार्लियामेंट जो है वो बालादस्त रहेगी, पार्लियामेंट सुप्रीम रहेगी। तो ये चीज़ें जो हैं अगले चंद ही दिनों में आपके सामने वाज़े हो जाएंगी, क्योंकि आज चीफ जस्टिस साहब ने जो सेक्रेटरी ख़जाना है, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, अटारनी जनरल हैं, उन सब को एक किस्म के तौहीन अदालत के नोटिस जो है वो जारी कर दिए हैं और उसके ऊपर जो है अगले 2 से 3 दिन में आपको तमाम चीज़ें जो है नज़र आ जाएंगी। लेकिन नाजरीन, आप पूरा सोशल मीडिया उठाकर देख लें तो आपको वाज़े तौर पर नज़र आता है कि जो जज देखिए अपराइट किस्म के जो जज थे, वो जो कानून और आइन के साथ खड़े होने वाले जज थे, उनमें से एक जज भी इस बेंच में शामिल नहीं किया गया। ये तमाम के तमाम वो जज हैं, जैसे ही ये बेंच की फॉर्मेशन सामने आई है नाज़रीन, उसी वक्त आइडिया हो गया कि भाई ये फ़ैसला जो है ये कैसे आएगा, किस तरह का आएगा। और इसको सिर्फ़ और सिर्फ बनाया भी इसीलिए गया है इस बेंच को कि वो जो 3-4 की हम बहस सुन रहे थे कि जी ये फ़ैसला जो है वो 3-4 का है, ये उस फैसले को भी अंडू करेगा, उसके साथ साथ अगले सारे काम ये 8 रुकनी बेंच करेगा और ये अपनी धाक और अपनी जो एक किस्म की वो ताकत है वो दिखाएगा पूरे पाकिस्तान को, और बदकिस्मती से पूरा पाकिस्तान इसको देखेगा। लेकिन नाजरीन, कोई भी चीज़ खिलाफ आइन जो है जब भी होती है तो उसका रिएक्शन ज़रूर आता है। अब पार्लियामेंट के पास कल कला को अब देखिए बहुत सारी बातें अब होंगी। अब पार्लियामेंट ने अपना किरदार भी अदा करना, और किसी भी सूरत में इस फैसले को पार्लियामेंट ने नहीं मानना। अब होता क्या है, या तो फिर ये है कि पूरी पार्लियामेंट फारग होगी, पूरी पार्लियामेंट का निज़ाम जो है लपेटा जाएगा और उसके बाद जो है चीफ जस्टिस साहब को नया सेटअप जो है वो उसका ऐलान करेंगे। लेकिन ऐसा इसलिए मुमकिन नहीं है क्योंकि चीफ जस्टिस साहब ने जो अपना आखिरी पत्ता शो करना था कर दिया। नाज़रीन, जंग होती है ताकतवरों के दरमियान,
طاقتور جو ہیں اس وقت، جو لوگ طاقت رکھتے ہیں وہ اس وقت پی ڈی ایم جماعتوں کے ساتھ ہیں، اور یہ کوئی اس کا کوئی چانس نہیں ہے کہ کسی بھی صورت میں یہ بندیال صاحب کامیاب ہو جائیں۔ لیکن بندیال صاحب نے اپنا ایک قسم کا پچھلے 3-4 دن مسلسل انہوں نے اس حوالے سے کوششیں کی، اس حوالے سے انہوں نے بہت سارے لوگوں سے ملاقاتیں بھی کی، اور ان کا مقصد صرف یہی تھا کہ ان کے حق میں تمام چیزیں ہو جائیں۔ لیکن جب حکومت نے اس کا صاف انکار کیا تو اس کے بعد انہوں نے اپنے آج پھر پرپرزے نکالے، اور اس وقت جو ہے وہ ایک قسم کی جو کل تک پی ڈی ایم جماعتوں والے خوشی منا رہے تھے، تو آج ان کی خوشیاں جو ہیں وہ دھری کی دھری رہ گئی ہیں۔ اب کل سے ان کے خلاف جو ہے ایک باقاعدہ ایک سپریم کورٹ میں نان سٹاپ ایکشن چلے گا، اور اس کو کیسے حکومت ٹیکل کرتی ہے، کیسے یہ 13 پارٹیاں ٹیکل کرتی ہیں، کیسے یہ اسٹیبلشمنٹ والے ٹیکل کرتے ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن عمر عطا بندیال صاحب نے ایک قسم کا ان کو یہ باور ضرور کرا دیا ہے کہ بھائی اب آپ کا مقابلہ میرے ساتھ ہے، اور کھلا کے اب آپ کھیلیں۔ لیکن ناظرین، جو بھی چیزیں آپ دیکھیں کہ اس وقت ہو رہی ہیں وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے۔ بطور ملک، بطور قوم، بطور عوام، اس وقت تمام کا تمام جو ہمارا معاشرہ ہے وہ ایک سیاسی طور پر تقسیم نظر آتا ہے۔ میں آج بھی اس بات پر قائم ہوں کہ عمران خان کو ہی آگے قدم بڑھانا ہوگا۔ عمران خان نے اگر قدم نہ بڑھایا تو عمران خان صاحب کی جو یہ خواہش ہے کہ وہ کسی طرح سے بھی اقتدار حاصل کر لیں گے، تو ایسا ناظرین کسی بھی صورت میں ممکن نہیں ہے۔ اس لیے ممکن نہیں ہے کیونکہ اس وقت 13 جماعتیں یہ تہیا کر چکی ہیں کہ وہ عمران خان کی کسی بھی دھونس دھاندلی یا کسی بھی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے۔ تو عمران خان کو اس وقت الیکشن کی تاریخ کے لیے مذاکرات کر لینے چاہیے۔ عمران خان پہلے بھی اپنی غلطیوں سے اس مقام تک پہنچے ہیں، لیکن اگر مزید بھی اگر انہوں نے اپنا یہی رویہ رکھا تو مزید اسی طرح وہ نقصان اٹھاتے رہیں گے۔ یہ جو طاقت کا ایک کھیل ہے ناظرین، اس سے عوام کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ عوام کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ 8 رکنی بینچ کیا فیصلہ کرتا ہے، کس کے حق میں دیتا ہے، کس کے حق میں نہیں دیتا، لیکن یہ ضرور واضح ہو جائے گا کہ یہ ایک قسم کا کہ طاقت جو ہے وہ کیا ججوں کے پاس رہے گی یا پارلیمنٹ جو ہے وہ اس طاقت کو حاصل کرتی ہے۔ جس طرح پارلیمنٹ نے اسٹیبلشمنٹ کو ایک قسم کا کارنر کیا ہے، جس طرح سیاستدانوں نے مل کے اس ملک کے بہت بڑے یہ طاقت کا ایک سب سے بڑا مرکز اسٹیبلشمنٹ تھی، تو اسٹیبلشمنٹ اس وقت مجبور ہو کر دیوار کے ساتھ لگ چکی ہے۔ تو اب یہ ججز حضرات رہ گئے ہیں، تو ججز بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ بھی انسان ہیں، اور ان کے اندر بھی جو ہے وہ بہت ساری کمزوریاں ہیں، بہت سارے پرابلمز ہیں۔ تو اگلے چند دنوں میں یہ جو بخار ہے عمر عطا بندیال صاحب کا یہ بھی اتر جائے گا۔ ناظرین، الیکشن حکومت کسی بھی صورت میں نہیں کروائے گی ان کے کہنے کے مطابق، اور یہ ایک فیصلہ کیونکہ ہو چکا ہے، لیکن بدقسمتی یہی ہے کہ ہمارے عمر عطا بندیال صاحب کو اس وقت جو ہے ایک ڈکٹیٹر بننے کا شوق پیدا ہو چکا ہے۔ یہ شوق ان کا جو ہے کب پورا ہوتا ہے، کیسے پورا ہوتا ہے، یہ بھی آنے والے دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ لیکن یہاں پر میں ایک بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ تمام کا تمام عمل اس لیے مشکوک ہو جاتا ہے کہ ابھی تک کوئی بھی ایسی چیز، کوئی قانون جو ہے ابھی تک لاگو ہی نہیں ہوا، تو اس کے اوپر بینچ بنانے کی اس طرح تشکیل بنتی نہیں تھی، اور پھر اگر بینچ تشکیل دیا تھا تو اس میں خود نہ بیٹھتے۔ اس وقت وہ خود ہی اس بینچ کو چیئر کر رہے ہیں، وہ جسے کہتے ہیں نا کہ خود ہی ملزم، خود ہی مدعی اور خود ہی منصف۔ یہ سارا کچھ اگر عمر عطا بندیال صاحب نے خود ہی کرنا ہے تو پھر میرے خیال میں آئین اور قانون کا جو ڈنڈورا، یہ جو آئین اور قانون کے اس وقت جو مامے چاچے بنے ہوئے ہیں، تو ان کو بھی اس حوالے سے دیکھنا چاہیے کہ ایک بندہ جو ہے اپنے اختیارات کے لیے اس حد تک پاگل ہوا ہے، اس حد تک وہ اپنا ذہنی طور پر وہ سٹیا گیا ہے کہ اس کو سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ ابھی تک قانون لاگو نہیں ہوا، تو اس کو جو ہے وہ کالعدم کرنے کے لیے ایک پورا 8 رکنی بینچ بنا دیا ہے۔ بہرحال ناظرین، ہمارے سیاسی معاشی کے ساتھ ساتھ ہمارا ملک جو ہے ایک اور آئینی بحران کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں اس میں کلیدی کردار ادا کریں گے، اور آگے ہوگا کیا، یہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہے شاید ان کو اس چیز کا اندازہ ہے، ان کو پتہ بھی ہے کہ اگلے 3 سے 4 دن کے اندر اندر ان کے اوپر ریفرنس فائل ہو جائے گا، ان کو ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ہٹایا بھی جا سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ پارلیمنٹ کے جو اسپیکر ہیں وہ بھی ان کو طلب کر سکتے ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ان کے خلاف ہو سکتی ہیں یا ہوں گی۔ تو بہرحال یہ آگے ہوتا ہے کیا، یہ آپ کو اگلے 1 سے 2 دن میں واضح ہو جائے گا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان سے